الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء بہت خوبصورت ہو لیکن انجن نہ ہو وہ گاڑی چلے گی نہیں
भी चल सकता, अगर इंजन भी हो अंदर पेट्रोल ना हो तब भी वो गाड़ी चल सकती है, नहीं चल सकती, क्योंकि ये अजसाए तरकीबियाँ हैं, ये मिलकर एक शय वजूद में आती है। इसी तरह हमें अल्लाह ने एक जिस्म दिया है, उसके साथ एक रूह दिया है, इस जिस्म के हयात के लिए, ज़िंदगी के लिए, उसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए उन चीज़ों की ज़रूरत है जिससे ये जिस्म वजूद में आया है। यानी हमारा जिस्म बना किससे है, मिट्टी से बना है, जिसको कुरान ने कहा मिन्हा खलकना व फीहा नुईदुहु व मिन्हा नुख्रिजुकुम तारतन उख्रा। इस जिस्म को मिट्टी से बनाया है, उसी में जाना है, उससे ये जिस्म निकलेगा। सूरह तौबा में अल्लाह ने इसको बयान फरमाया। तो अब जिस्म के लिए उन चीज़ों की ज़रूरत है जिसका ताल्लुक है मिट्टी के साथ, जो मिट्टी से पैदा होने वाली चीज़ें हैं उनको इस्तेमाल करके अल्लाह हमारे जिस्म की हिफाजत करेंगे, जिस तरह अल्लाह ने कुरान में बयान किए हैं मुख्तलिफ सूरतों में। सूरह आबसा में भी ये फाम बतना फीहा हब्बा व इनबा व कज़बा व ज़ैतून व नखला व हदाइक गुलबा व फाकिहतन व अब्बा मताअ लकुम व लिअनआमिकुम। ये मुख्तलिफ चीज़ें अल्लाह ने बयान किए, ये बहार, ये अंगूर, ये खजूरें, ये मुख्तलिफ चीज़ें अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, ये हमने तुम्हारे लिए पैदा किए हैं, तुम्हारे चौपाओं के लिए भी अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, तुम्हारे नफ़ा के लिए हमने इन चीज़ों को बनाया है। और सूरह रहमान पढ़ेंगे, वो उसी नेमतों का जिक्र है, अनार का, अंगूरों का, नहरों का, दूध का, बहुत सारी चीज़ें अल्लाह ने हमारे जिस्म के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पैदा की है। और दूसरा चीज़ है रूह, और रूह ऐसी शय है उसके भी ज़िंदा होने के लिए अल्लाह ताला ने हमें बताया, अगर रूह बीमार हो तो उसका इलाज कैसे होगा, उसको ज़िंदा आपने कैसे करना है। अल्लाह बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब, यानी अपने दिलों को, अपने रूह को अल्लाह के ज़िक्र से ज़िंदा करो। नमाज से रूह ज़िंदा होती है, ज़िक्र से रूह ज़िंदा होता है, हज से, ज़कात से, जितने भी आमाल सालेह हैं इससे इंसान का जो है रूह ज़िंदा और ताबिंदा होता है, इंसान के ज़िंदगी के अंदर कशाशत आती है, इंसान को अल्लाह ताला फिर उसकी वजह से जिस्मानी ताकत भी अता फरमा देते हैं। तो ये दो चीज़ें हैं जो अल्लाह ताला ने हमें दिए हैं, हमें इनका तहफ़्फ़ुज़ करना है, जिस्मानी भी और इसके साथ साथ रूहानी भी। जिस तरह एक माल और एक माल जो अल्लाह ताला ने दिया नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया लिकुल्ली उम्मती फितना, हर उम्मत का एक फितना है, वो फितना तो उम्मती अल माल, मेरी उम्मत का फितना वो माल के अंदर है। तो माल किस उम्मत को अल्लाह ताला ने इतना दिया है, पहले लोगों के तसव्वुर में भी नहीं हुआ करता था, यानी बड़े बड़े लोगों के अलावा जो आम लोग हैं, यानी जो हुकूमत से हट के लोग हैं, वो भी अरबों और खरबों के मालिक हैं। तो अल्लाह ने माल की फरावानी दी है। तो माल ऐसी शय है उसको जायज़ तरीक़ों से कमाया जाए, जायज़ तरीक़ों पर इस्तेमाल किया जाए तो जायज़ है। और माल भी ऐसी चीज़ है जिससे इंसान की बका मुकम्मल है, यानी माल ना हो तो चलना मुश्किल होता है, माल ना हो तो सिस्टम मुमकिन नहीं है चलाना, माल ना हो ये मस्जिद बन सकती है, मदारिस, ये पूरा सिस्टम, मुआशरा, निज़ाम, यानी कि इतनी हद तक माल की ज़रूरत है कि सिस्टम चले। इसीलिए सूरह निसा में अल्लाह ताला ने फरमाया वजअल लकुम फीहा क़ियाम, अल्लाह ताला ने इस माल के अंदर तुम्हारे लिए बका का सबब बनाया है। यानी ये माल भी इंसान के यानी ज़िंदगी गुजारने का एक अहम सबब है, असबाब बहुत हैं, एक सबब ये भी है कि वजअल लकुम क़ियाम, अल्लाह ने बनाया इस माल को तुम्हारे सबब का ज़रिया। लेकिन वो अलग फिर तफसील है, रास्ते कौन से अख्तियार कर रहा है, हलाल या हराम, जायज़ या नाजायज़, किस रास्ते पर चल रहा है। हलाल रास्तों से जो माल आता है, हलाल रास्तों पर खर्च किया जाता है, वो माल इंसान के बका का ज़ामिन है, इंसान के वजूद यानी सबब चलने के लिए माल की ज़रूरत पड़ती है। इसको मुतलक ये नहीं कह सकते कि माल का कमाना, खर्च करना मादा परस्ती है। आमतौर पर मुतलकन ये कहा जाता है, ये बात ठीक नहीं है, मुतलकन ये मादा परस्ती नहीं, यानी हाथ से कमाना, खर्च करना, माल का आना, उसके लिए मेहनत करना, ये तो अंबिया की सुन्नत है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ नमाजियों के फ़ज़ाइल नहीं बताए थे, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ हज व उमरा के फ़ज़ाइल नहीं बताए, कमाने के भी फ़ज़ाइल बताए हैं। अत्ताजिरु सदूकुल अमीन मअन नबियीन वस्सिद्दीकीन, फरमाया जो मेहनत करके कमाने वाला होता है उसका शर अल्लाह ताला नबियों के साथ करेंगे, सालिह
صالحین کے ساتھ کریں گے، شہداء کے ساتھ کریں گے، یہ بھی فضائل ہے. اور ایک یہ جو مال ہے اس کا تعلق انسان کے جسم کے ساتھ ہے، جو انسان کے وجود کے بقا کا ضامن ہے. اور دوسری چیز جس کو قرآن میں اللہ تعالی نے بتایا ہے کہ بیت اللہ کعبۃ اللہ، یہ انسان کے روح یعنی جو ہمارے اندر روح موجود ہے اس کے بقا کا ضامن ہے، جس کو اللہ تعالی نے فرمایا کہ جعل اللہ لکم الکعبۃ البیت الحرام قیاما للناس. یہی جملہ وہاں پر ہے قیاما لکم قیاما، یہاں پر بھی ہے جعل اللہ الکعبۃ البیت الحرام قیاما للناس، کہ اللہ تعالی نے اس بیت اللہ اور کعبۃ اللہ کو لوگوں کے قیام کا یعنی ضامن ہے، بقا کا، انسان کے اندر روحانیت داخل کرنے کا سبب ہے. اب جو بندہ مالدار ہے آپ اس کے چہرے کو دیکھیں گے وہ اتنا پریشان نہیں ہوگا. ایک وہ بندہ ہے جس نے ساری سال پورے دن محنت کی ہو، تیاری ہاتھ میں کچھ بھی نہ ہو، وہ پریشان ہوگا. تو اس طرح مال انسان کے ہاتھ میں ہوتا ہے، جسمانی طور پر وہ پریشان نہیں ہوتا، وہ ٹھیک ٹھاک ہوتا ہے. تو اسی طرح کعبۃ اللہ بھی روح کی بقا کا ضامن ہے. ایک آدمی الجمیل کی مسجد میں کھڑے ہو کے نماز پڑھ رہا ہے اور ایک بندہ کعبۃ اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر نماز پڑھ رہا ہے. بین السماء والارض، زمین آسمان کے برابر کا فرق ہے. یعنی جو کعبہ کے سامنے نماز پڑھتا ہے اس کی روحانیت کے اندر ایک اور کیفیت ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ اس کو وہ کیفیت نصیب کرتا ہے جو عام مسجد میں عام گھروں میں وہ نہیں ہوتی ہے. تو کعبۃ اللہ روح کی بقا کا ضامن ہے، سبب ہے، اور مال انسان کے جسم کے بقا کا ضامن اور سبب ہے. یہ ایک لمبی چوڑی تمہید ہو گئی جو ختم بھی نہیں ہو رہا، میں اس کو سمیٹ رہا ہوں. بہرحال اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کے اندر ہمیں شکر بے مہار بنا کر نہیں بھیجا ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک دین اور شریعت دے کر اس دنیا کے اندر بھیجا ہے، اور اس کی رہنمائی کے لیے اللہ تعالیٰ نے نبی ہمیں دیے. نبیوں کا ایک سلسلہ اللہ تعالیٰ نے چلایا آدم علیہ السلام سے لے کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے. اب جس معاشرے میں ہم رہتے ہیں نبیوں کی تعلیمات کا تعلق صرف اپنے زمانے کے ساتھ نہیں ہوتا، ہمارے نبی خصوصاً محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک آفاقی نبی، قیامت تک کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے نبی بنایا. آپ کے بعد کوئی نیا کسی بھی قسم کا نبی نہ آئے گا نہ پیدا ہوگا، یہ نبی پاک علیہ السلام کی خصوصیات ہیں. تو تعلیمات ہر دور کے لیے آپ بتا کر گئے، قرآن میں بیان کر دیے گئے. اب موجودہ دور کا مسئلہ جس کے اندر ہم موجود ہیں، ہر شخص پریشان ہے ایک چیز سے، وہ کیا ہے؟ وہ ہے مہنگائی. جس چیز سے قوم پریشان ہے وہ ہے مہنگائی، اور بڑے بڑے لوگ ہیں ان کو تو ان چیز کی پرواہ نہیں ہے. عام سطح جو مڈل کلاس ہیں یا عام طبقہ ہے وہ پریشان اسی چیز سے ہے کہ مہنگائی اتنی زیادہ ہو گئی ہے، گزر بسر یہ مشکل ہے. یہ مہنگائی ہو گئی کیسے؟ اس کے اسباب پر ہم گفتگو کریں گے کہ یہ مہنگائی کیسے ہو گئی، کل کے اس نہج پر کیسے پہنچ گیا، ہمارے حالات اس مقام تک کیسے پہنچ گئے. اس کے اسباب پر قرآن و حدیث کی روشنی میں گفتگو کرنی ہے، کیونکہ مال بھی انسان کے جسم کا ضامن اور بقا کا ضامن ہے، اور اسی طرح روحانیت بھی ضروری ہے. اس کے ساتھ روحانیت نہیں ہے تو مال کتنا بن سکتا ہے لیکن بقا کا ضامن نہیں بن سکتا. تو اسباب کیا ہیں جس کی وجہ سے ہر دوسرا شخص پریشان ہے، ہر تیسرے سے ملیں گے وہ پریشان ہے؟ صرف پریشان نہیں ہے، لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں. صرف پریشان نہیں ہے، لوگ اپنے رکشہ اپنے سواری کی چیزوں کو جلا رہے ہیں. لوگ صرف پریشان نہیں ہیں، لوگ پھانسی کے بندوں پر لٹک رہے ہیں. ایسا ہے یا نہیں ہے؟ یہ آپ اس معاشرے میں نہیں ہیں، ایسے ہی ہے کہ سب کچھ روزانہ ایک نہ ایک واقعہ. ابھی ناظم آباد کا واقعہ ہے، وہ پانچویں پتہ نہیں کس منزل سے اوپر سے نیچے کود کر اسی وقت اس کا ڈیتھ اور انتقال ہو گیا. یہ اسباب جو ہمیں نظر آ رہے ہیں، ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ یہ نظام یہاں تک کیسے پہنچا؟ اب کچھ تو مجھے گھوریں گے بھی کہ اس کی کیا ضرورت ہے اس موضوع کو بیان کرنے کی، یا اس عنوان پر ان چیزوں پر بولنے کی کیا ضرورت ہے؟ مجھے تو نماز کے وظائف سنانے چاہیے، مجھے تو کلمہ توحید کے وظائف سنانے چاہیے، مجھے ضرورت نہیں ہے اس بولنے کی. لیکن ضرورت ہے اس چیز پر بولنے کی. جب اس چیز پر بولا نہیں جائے گا اس کی بیماری کا پتہ کیسے چلے گا؟ آپ بیمار ہوتے ہیں کہاں جاتے ہیں؟ اسی کے پاس یا مولوی کے پاس؟ ڈاکٹر کے پاس جائیں گے، اپنا تشخیص سے مرض کریں گے کہ بھئی یہ مرض پیدا کیسے ہوا. اگر وہ ڈاکٹر ہوگا تشخیص سے مرض بتائے گا پھر علاج کرے گا. اگر ڈاکٹر نہیں ہے، ڈاکٹر بنا ہے آپ کو
आपको तो गोली दे देगा, तशखीस मर्ज उसके बस की बात नहीं, क्यों वो डॉक्टर ही नहीं है, वो डॉक्टर नहीं है यानी उसको कमाल हासिल नहीं है, तो वो तशखीस तो नहीं करेगा, इंजेक्शन मार देगा सुबह को, रात को ठीक होंगे, सुबह फिर वो दर्द है, क्यों, इसलिए कि तशखीस मर्ज ही नहीं है, उसने बताया नहीं ये बुखार है सर्दी की वजह से है किसी और वजह से है, सर्दी की वजह से है इलाज और तरीके से होगा, कोई और सबब है इलाज और तरीके से होगा, तो इसी अंदाज से हर बीमारी के उसके नतीज तक पहुँचा जाता है, उसका इलाज किया जाता है, तो इसी तरह ये भी एक बीमारी है हमारे माशरे में, ये महंगाई फैल गई है, ये भी एक मर्ज है, इसका इलाज कुरान में भी है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तालीबात के अंदर भी है कि ये महंगाई कैसे हो जाती है, ये हम कुरान कैसे मुसल्लत हो जाते हैं, ये खुद ब खुद आते हैं या आसमान से टपक पड़ते हैं या खुद ब खुद वो आकर बैठ जाते हैं, कुछ ना कुछ है जो हम भी देख रहे होते हैं, आप भी देख रहे होते हैं, तो उन असबाब पर हमने दो चार बातें करनी है। पहला सबक जो महंगाई अगर नजर आता है वो ये है कि उम्मत मुस्लिमा मिन हैसुल कौम गुनाहों में लिथड़ा हुआ है, यानी गुनाहों से ना बचने की वजह से ये असबाब पैदा हो रहे हैं, जब कौम मजमूई तौर पर गुनाहों से नहीं बचता तो अल्लाह ताला ऐसे हालात हम पर पैदा फरमा लेते हैं, ऐसे हालात देते हैं। अब देखिए कुरान करीम में अल्लाह ने फरमाया, सूरह तहा है आयत नंबर 134 है, अल्लाह ताला फरमाते हैं, वमन अअरज़ा अन ज़िक्री फइन्न लहू मईशतन ज़ंका, ये मैं बता रहा हूँ तशरीह से मरज, ये बीमारी जो हम इसके अंदर मुबतला हैं, इसको अल्लाह ने बयान किया, मैं सिर्फ अकेला बता रहा हूँ, सिर्फ आपको आगाह कर रहा हूँ, अल्लाह ने बताया, फरमाया मन अअरज़ा अन ज़िक्री फइन्न लहू मईशतन ज़ंका वनहशुरुहु यौमल क़ियामति अअमा, अल्लाह फरमा रहे जिस शख्स ने भी एराज किया मेरे जिक्र से, अब जिक्र की एक बड़ी तशरीह और तौज़ीह है, जिक्र से मुराद कुरान भी है, जिक्र से मुराद नमाज भी है, जिक्र से मुराद आमाल भी है, जिक्र से मुराद तफसीली एक उस पर मुबसरीन के अकवाल हैं, तो नमाज भी है, तिलावत भी है, जिक्र भी है, जिक्र से मतलब जिक्र जो जिक्र किया जाता है वो भी है, तो अल्लाह फरमा रहे हैं जिसने एराज किया मेरे जिक्र से, नमाज से, तिलावत से, आमाले सालिहा से एराज किया, अल्लाह फरमा रहे हैं मैं उसको दो सजाएं दूंगा, एक समरह दुनियावी है, एक समरह कुफ्र भी है, यानी एक सजा दुनिया में है और एक सजा आखिरत में है, दुनिया में क्या सजा है अल्लाह बता रहे हैं, فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً وَنْكَ, मैं उनके मईशत को तंग करके रख दूंगा, मैं उनके कमाने के जराए को कम करके रख दूंगा, यानी जितना कमाएंगे हाथ कुछ नहीं आएगा, जितना जमा किया जाएगा हाथ कुछ भी नहीं आएगा, आपके साथ भी दोस्त अहबाब होंगे, हर दूसरे तीसरे को आप पूछेंगे कहेंगे कुछ नहीं बचता, हाथ में कुछ आता नहीं है, जाहिरी तौर पर बड़ा मालदार होगा लेकिन वो भी कहेगा मेरे पास कुछ बचता नहीं है, सब कुछ खत्म होता है, उसका कर्जा है, उसका कर्जा है, उसको देना है, उससे लेना है, ये सारे रोजे मर्रा के वाकयात आपके सामने हैं, तो अल्लाह फरमाने जो एराज करता है अब मईशत को तंग फरमा देते हैं, और हदीस भी इस पर मौजूद है, हजरत अली रजी अल्लाह ताला ही की रिवायत है कि अल्लाह ताला जब इस कौम से नाराज होता है, बहुत से अजाब का जिक्र तो कुरान करीम के अंदर मौजूद है, अल्लाह ने दीगर अकवाम का जिक्र करते हुए उन अजाबात को बयान फरमाया, एक रिवायत हजरत अली रजी अल्लाह ताला की है कि अल्लाह ताला जब नाराज हो जाए, जरूरी नहीं है अल्लाह ताला आसमान से फरिश्तों को भेज दे कि जमीन फाड़ दो, ये जरूरी नहीं है सिलसिला आ जाए, ये जरूरी नहीं है पत्थरों की बारिश हो, यानी अल्लाह के अजाब के लिए ये जरूरी नहीं है कि अल्लाह ताला जो है आसमान से हमारे लिए तूफानी हवाएं भेज दे, जमीन फाड़ दे, पहाड़ों को मिला दे, फरिश्तों को भेज कर तहस नहस कर दे, ये जरूरी नहीं, वो अजाब जरूर है लेकिन जरूरी नहीं ऐसे ही अल्लाह अजाब दे, लेकिन अल्लाह ताला कभी कभी अजाब की नौईयत को बदल देता है, वो होता अजाब है लेकिन अंदाज बदल देता है अल्लाह, जिस तरह हजरत अली फरमा रहे हैं कि नबी पाक ने अलैहिस्सलाम ने फरमाया जब अल्लाह ताला लोगों से नाराज हो जाता है तो गल्लत असहारुहा, तो चीजों की कीमतें बहुत ज्यादा महंगी हो जाती है, पेट्रोल सस्ती है महंगी है,
ٹھیک ہے. آپ چیزوں کو گنتے جائیں, ہر چیز جو ہے آسمان پر ہے, سونا ہے اور اس کے علاوہ روزے پرنا کی اشیاء ہیں سارے اوپر ہیں. فرمایا غلط اسعارها, چیزوں کی قیمتیں بہت زیادہ ہو جائیں گی. یہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے اعمال کے, تم یہ کرو گے تو یہ سزائیں ملیں گی. تو یہ ہے نافرمانی, یہ ہوگا غلط اسعارها, چیزوں کی قیمتیں بہت زیادہ مہنگی ہو جائیں گی. وقصرت عمرها اعمارها, اور لوگوں کی عمریں بھی بہت کم ہو جائیں گے, یعنی نوجوان بھی مرنا شروع ہو جائیں گے. 20-25 سال میں لوگ مریں گے, بچپن میں مریں گے, زیادہ عمریں نہیں پائیں گے, وہ جلدی جلدی لوگ جو ہے مرتے جائیں گے. یہ سزا ہے لم یربا, اور لوگوں کو تجارتھا, لوگ کاروبار تو کر رہے ہوں گے لیکن نفع کچھ نظر, جتنا کمائے کچھ بھی نہیں ہے, جتنی محنت کریں بچتا کچھ نہیں ہے. یہ سزائیں ہیں. سردی کا موسم ہوگا لیکن گرمی کے آثار ہوں گے, گرمی کا موسم ہوگا سردی کے اسباب ہوں گے. یہ گناہوں سے نہ بچنے کی سزا ہے. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے وہ کہ جب ہم دور ہوں گے تو یہ سزائیں اللہ کے نبی نے خود بیان فرمائی ہے. قرآن کریم نے خود بتا دیا اللہ معیشت کو تنگ کرے گا, جس طرح بنی اسرائیل والوں کو اللہ تعالیٰ نے بننا اور سلوا گدے بنائے, یعنی تیار بٹھیر, تیار چیزیں آسمان سے آ رہی ہیں, ہر چیز اللہ دے رہا ہے, لیکن نافرمانی پہ آ گئے, اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی, تو قرآن کیا کہتا ہے ضربت علیہم الذلت والمسکن, اللہ نے ان پر ذلت کو مسلط کر دیا, محتاجی اور مسکینی کو اللہ نے ان پر مسلط کر دیا نافرمانی کے نتیجے میں. وباءوا بغضب من اللہ, اللہ کے غضب کے وہ شکار ہو گئے. تو جو قوم اللہ تعالیٰ اور اللہ کے رسول کی تعلیمات سے ٹکرائے گا, ظاہر سی بات ہے اللہ کا عذاب بھی آئے گا. اللہ کے عذاب کی صورت چاہے جو بھی ہو, ضروری نہیں جو ہمارے ذہنوں میں ہے عذاب یہ ہو. تو یہ بھی ہے سبب ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور قرآنی تعلیمات میں ملتا ہے. اور آگے یہ اسباب کو اختیار, کون سے اسباب اختیار کیے جاتے ہیں جس سے یہ چیزیں دور ہوں, یعنی کون سے اسباب جن کو اپنایا جائے جس سے یہ چیزیں ختم ہوتی ہیں. یہ قرآن کی آیت جو میں نے خطبے میں پڑھی ہے, اللہ فرما رہے ہیں ولو ان اہل القرى آمنوا واتقوا, یہ اسباب ہیں جو اختیار کرنے کے ہیں, وہ اسباب ہیں گناہ والے چھوڑنے پڑیں گے, یہ اختیار کرنے پڑیں گے. یہ اللہ فرماتے ہیں ولو ان اہل القرى, اگر یہ بستی والے, اب بستی والے نہ مکہ نہ مدینہ نہ 500 کوارٹر نہ کیماڑی ٹھاؤں نہ بلدیا ٹھاؤں نہ صوبہ سندھ پنجاب, کوئی بھی علاقہ ہے جو بھی جہاں رہتا ہے, جہاں بستا ہے, اس ملک میں ہے, بیرون ملک میں ہے, ولو ان اہل القرى, اگر یہاں کے رہنے والے لوگ آمنو, وہ کیا لائیں, سب ایمان والے نا, لیکن نہیں, مشکل ہے, ایمان والے کم ہوتے ہیں مسلمان زیادہ ہوتے ہیں. مسلمان کسے کہتے ہیں, مسلمان وہ ہے کہ اسلام کے آثار اس کے جسم میں نظر آئے, یہ کون ہے مسلمان. مومن کون ہے, اب مومن کی تعریف جو ہے ہم قرآن سے لیتے ہیں, مومن کی تعریف ایماندار کی تعریف, آمنو آمنو قرآن میں 90 دفعہ آیا ہے یہ جملہ, یا ایھا الذین آمنو, یا ایھا الذین آمنو, یا ایھا الذین آمنو 90 مقام پر آیا. ان میں سے ایک جگہ یہ بھی ہے یا ایھا الذین آمنو آمنو, سورہ نساء میں, اے ایمان والو ایمان لاؤ. تو ایمان والے کیسے ایمان لائیں گے, مطلب یہ ہے کہ اپنے ایمان کی حفاظت کرو. جو مطلوب ایمان اللہ کو ہے اس ایمان کو اپناؤ, جو اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں اس ایمان پر آؤ. تو مومن کی تعریف ایک تو سورہ انفال 9:12 ہے, دوسری یا تیسری آیت ہے. ایمان والے کون ہوتے ہیں, انما المؤمنون, بالیقین ایمان والے ہو ہوتے ہیں. انما المؤمنون الذین اذا ذکر, جب ان کے سامنے اللہ کی آیات ذکر کی جائیں, تلاوت کی جائیں, تو ان کے دل کیفیت کیا ہو, وجلت قلوبهم, ان کے دل ہلنے لگ جائیں. یہ کیفیت ہے عمر, ہر ایک اپنے کو ترازو میں تولے, کیا قرآن کی آیات سننے کے بعد ہماری یہ کیفیت ہے, ہے مومن, نہیں ہے تو مومن مومن مسلمان ہیں, اسلام ہے, ایمان کی ضرورت ہے, اس کو بنایا جاتا ہے, اس پر محنت کی جاتی ہے. فرمایا جو ایمان والے ہوتے ہیں, انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم, ان کے دل کانپ جاتے ہیں نماز میں قرآن کی تلاوت سننے سے. اگر یہ جذبہ ہے, مولوی صاحب رکوع کب کریں گے, یہ نماز ختم کب ہوگی, تو وہ ہے کہ یہ اس کے تو اسلام پہ بھی شک ہے. یہ جو نماز سے, نماز کے اندر ہی, یعنی ہم نماز عبادت کر اس لیے رہے ہیں اس سے جان چھڑانے کے لیے, پھر یہ تو بیزاری ہے, اور بیزاری تو خروج عن الاسلام ہے, یہ تو اسلام ہی سے نکلنا ہے. اور ہر یہ ایک صفت ہے, ایمان والے کے سامنے آیات پڑھی جاتی ہے تو اس کا دل ہلنے لگتا ہے, وجلت قلوبهم, صرف دل کا ہلنا یہ کافی نہیں ہے کہ پڑھتے ہوئے جب پڑھا جا رہا ہے دل میں مزہ و لذت, لذت یہ نہیں, لذت کا مطلب یہ
ہے کہ پھر اس کے بعد انسان اعمال کا پابند ہو، پھر نمازوں پر دوام کے ساتھ قائم ہو، پھر اپنی نمازوں کو بنانے کی کوشش کرے، پھر اس نماز کے اندر لذت والی کیفیت کو لانے کی کوشش کرے، فکر کرے کہ نماز یہ کیسے بنے گے جس سے لطف ملے، مزہ آ جائے، لذت آ جائے، گناہ کیسے چھوٹے، اللہ کی نافرمانی کیسے چھوٹے۔ یہ مطلب ہے وجلت قلوبہم، یہ نہیں جہاں پڑھا جا رہا ہے تو وہاں پر وجلت قلوبہم، باہر چلے گئے یہ کیفیت ختم ہو گئی، یہ مراد نہیں ہے۔ یعنی کیفیت کا اثر بھی ہو، جیسے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گشت کر رہے ہیں، گشت کرتے کرتے کسی کی تلاوت سنی، جو گھر کے اندر تلاوت فرما رہے تھے سورہ والطور کی، والطور و کتاب مستور، سیرت کے منشور، والبیت المعمور، ان آیات کو سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ایک ایسا سختہ طاری ہوا کہ ایک ہفتے تک بیمار رہے، مسلسل ان آیات کی کیفیات کا اتنا اثر پڑا، ایک ہفتے تک بیمار رہے۔ اور حضرت جبیر بن مطعم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب نبی علیہ السلام کے پاس آئے، جس وقت مسلمان نہیں تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مغرب میں سورہ والطور کی تلاوت فرما رہے تھے، پہلی بار ان کے کانوں میں قرآن کی آواز پڑی کہ والطور، قسم ہے والطور کی، والطور سینین، والطور و کتاب مستور، لکھی ہوئی کتاب کی قسم ہے، بلند چند کی قسم ہے، جوش مارتے سمندر کی قسم ہے، اتنا عذاب ربک لا واقع، بالیقین تیرا رب کا عذاب واقع ہو کر رہے گا، ما لہ من دافع، کسی کے بس میں نہیں ہے کہ اس کو ٹال سکے۔ یہ آیات سن کے حضرت جبیر، عبداللہ بن جبیر، جبیر بن مطعم رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میرے بس میں نہیں تھا، میرے دل نے یہ کہا ایک قدم بھی پیچھے اٹھائے گا تو تو دھس جائے گا، یعنی ہلاک ہو جائے گا، بغیر ایمان لائے میرے پاس کوئی چارہ نہیں ہے، ایمان لیا۔ پھر وہ ایمان لے کر آئے، یہ اس کے ایمان کا واقعہ۔ تو یہ ہے ایمان والوں کی تعریف، یعنی جب قرآن پڑھی جائے، پڑھا جائے تو ان کے دل میں کیفیت پیدا ہو، وہ زادتہم ایمانا، اور ان کے ایمان میں اضافہ ہو، ایمان میں اضافہ ہو تو یہ مومن ہے۔ یہ کیفیات نہیں ہے تو پھر ایماندار ہونا بہت مشکل ہے۔ اس طرح یہودیوں کے بارے میں اور اہل کتاب کے بارے میں اللہ نے فرمایا، ولو انہم اقاموا التوراۃ والانجیل وما انزل الیہم لاکلوا من فوقہم ومن تحت ارجلہم۔ اللہ نے فرمایا اگر یہ یہودی، یہ نصرانی، یہ جو کتابیں ہم نے ان کو دی، تورات انجیل، یہ اس پر قائم رہتے، اللہ فرماتے ہیں میں ان کو آسمان سے بھی رشد کی بارے کر دیتا ان کے اوپر، زمین سے بھی میں ان کے لیے سونا اگلتا۔ شرط کیا ہے؟ ولو انہم، یہ شرط ہے، شرط یہ کہ یہ تورات پر قائم ہوتے، شرط یہ ہے کہ انجیل پر یہ قائم ہوتے، صرف ان کے لیے نہیں ہمارے لیے بھی ہے۔ ولو انہم اقاموا القرآن، کہ اگر مسلمان قرآن پر قائم رہیں، قرآن کی تعلیمات پر قائم رہیں، تو اللہ یہی فرمائیں گے ومن فوقہم ومن تحت ارجلہم، اللہ تمہارے اوپر بھی آسمان سے رشد کی بارش فرمائیں گے، زمین بھی سونا اگلے گی تمہارے لیے۔ شرط یہ ہے اقام التوراۃ، اقام القرآن، کہ امت جو ہے قرآن کو تھام لے۔ قرآن کو تھامنے کا کیا مطلب ہے؟ سینے سے لگانا ہے، یہ مطلب نہیں ہے قرآن کو سینے سے لگانے کی، یہ جھوٹی قسمیں ہاتھ رکھ کر تو ویسے اٹھایا جا رہا ہے، پیسے لے لے کر قرآن پہ ہاتھ رکھ کے جو قسمیں ویسے اٹھایا جا رہا ہے، یہ مطلب نہیں۔ جو اس کے اندر احکامات ہیں ان کو مانا جائے، قرآن کی جو تعلیمات ہیں ان کو اپنایا جائے۔ یہ آیت بتا رہی ہے، ایک تو ایمان، اس کے ساتھ ولو انہم آمنوا، دوسرا ہے وتقوا، اور لوگ اللہ سے ڈرنے والے بن جائیں، اللہ سے ڈریں تو اللہ تعالیٰ کیا انعام دیتا ہے؟ لفتح، یہ اعلان اللہ اعلان فرما رہے ہیں۔ اگر یہ دو صفات پیدا ہو جائیں، ولو انہم آمنوا، ایک ایمان، وتقوا، دوسرا تقوا، اللہ کا ڈر، یعنی گناہوں سے بچنا، خلاصہ وہی آ گیا، ایمان اور تقوا، یہ دو چیزیں پیدا ہو جائیں، اللہ فرماتے ہیں لفتحنا علیہم برکات من السماء، اللہ فرماتے ہیں ہم تمہارے اوپر آسمان سے برکتوں کے دروازے کھول دیں گے تمہارے پاس۔ یہ شرط ہے، ایماندار ہو جاؤ، گناہوں کو چھوڑ دو، اور گناہوں کو چھوڑنے کا مطلب کثرت سے اللہ تعالیٰ سے استغفار کی جائے۔ ویسے بھی استغفار کی یہ برکت ہے، استغفار کی برکت سے اللہ تعالیٰ نعمتوں سے نوازتا ہے، جب موقع ہو اللہ بارشیں برساتا ہے، ضرورت ہو اللہ اولاد دے دیتا ہے، ضرورت ہو اللہ تعالیٰ جو ہے مال کی فراوانی کر دیتا ہے۔ حضرت حسن بصری کے پاس ایک شخص نے کہا، حضرت دعا کریں اللہ بارش فرما دے، کہا استغفروا ربکم، کیا کرو؟ استغفار، اللہ سے معافی طلب کرو۔ ایک اور شخص نے کہا، حضرت آپ دعا کریں اللہ تعالیٰ مجھے نرینہ اولاد دے دے، کہا استغفروا ربکم،
اللہ سے معافی طلب کرو, استغفار کرو. پھر کسی اور نے سوال کیا مال کی فراوانی, مال کی کمی ہے, اللہ مال دے دے, کہیں سے رزق حلال دے دے. استغفروا ربکم, اپنے رب سے معافی طلب کرو. ایک شخص تھا, اس نے کہا حضرت آپ کو یا جواب آتے نہیں ہیں یا آپ ان کے سوالات کو سمجھ نہیں رہے. جو بھی اٹھ کے کھڑا ہوتا ہے آپ کہتے ہیں استغفروا, جو کھڑا ہو آپ کہتے ہیں استغفروا, جو بھی کھڑا ہو آپ کہتے ہیں استغفار کرو. آپ کو جواب نہیں آتے یا آپ ان کے جو ہے سوال کو سمجھ نہیں رہے. کہا نانا میں ان کے سوال کو بھی سمجھ رہا ہوں اور جواب بھی میں بالکل ٹھیک ہی دے رہا ہوں, جواب غلط نہیں دے رہا. ہاں یہ آپ کہہ سکتے ہو کہ اپنے جواب پر دلیل دو, میرا کام ہے آپ کے جواب پر دلیل, دلیل کا یعنی جواب پر دلیل دینا, یہ میرا کام ہے. فرمایا کہ قرآن تو ہم نے نہیں پڑھا. اللہ قرآن میں فرما رہا ہے, سورہ نوح کے اندر اللہ تعالیٰ نے فرمایا, 29 پارے کی سورت ہے, فرمایا اللہ نے خود فرمایا ہے استغفروا ربکم انہ کان غفارا, اپنے رب سے معافی طلب کرو. جب تم یہ کرو گے پھر کیا ہوگا, یرسل السماء علیکم مدرارا ویمددکم باموال وبنین ویجعل لکم انہارا. اللہ خود فرما رہے ہیں کہ تم اللہ سے معافی طلب کرو, استغفار کرو, اللہ تعالیٰ آسمان سے بارش برسائیں گے. اللہ سے معافی طلب کرو, اللہ تمہیں اولاد کی فراوانی دیں گے. اللہ سے معافی طلب کرو, اللہ تمہیں مال کی فراوانی دیں گے. اللہ تمہارے لیے نہریں جاری فرما دیں گے. یہ اللہ نے خود فرمایا ہے, یہ میں نے نہیں کہا اپنی طرف سے, یہ اللہ نے قرآن کریم کے اندر فرمایا ہے. تو ہمیں بھی چاہیے ہم ان اسباب کو اختیار کریں جن سے اللہ کریم راضی ہوتے ہیں, ان اسباب کو ہمیں چھوڑنا پڑے گا جس سے اللہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں. ویسے بھی غفلت کا سما یہ ہے, سردی کی اتنی طویل راتیں ہیں, سردی کی راتیں طویل ہیں, لیکن فجر کا منظر کیسا ہوتا ہے, ویرانی ہی ویرانی ہوتی ہے نا. یہ بے وجہ تو نہیں ہے چمن کی ویرانیاں, یہ بے وجہ تو نہیں ہے, یہ سب کچھ ہے بے وجہ نہیں ہے, یہ قرآن مسلم ویسے نہیں ہے, یہ کچھ ہماری اپنی کوتاہیاں ہیں, یہ خود ہماری اپنی غلطیاں ہیں. ہم گناہوں اللہ کو ناراض کر بیٹھے ہیں, اللہ کی ناراضی کہ ہم یہ جو عذابات کا سلسلہ ہے ہمارے اپنے گناہوں کا نتیجہ ہے. کہ ہم ان اسباب کو چھوڑیں گے پھر کام بنے گا, ان اسباب کو ہم چھوڑیں گے نہیں. یہ ایک آیا ہے, اس سے بعد والا اس سے بھی خطرناک ہے. تو بلے اور بیل اور شیر اور تیروں میں لڑتے رہو, آئندہ اس کے بعد والا اس سے سخت آئے گا. یہ جو بدلنے بدلے تبدیلی والے نعرے آپ نے بھی لگائے, آپ میں سے بہت سارے ہم سے ناراض بھی ہوئے کہ ہمارا مولوی صاحب بلے کے خلاف, بلے کے خلاف ہم نہیں ہے, ہم اس نظام کے خلاف, یہی تمہیں بتا رہے تھے, آج تم دیکھ رہے ہو, ہمارے بغیر بتائے تمہیں نظر آ رہا ہے. یہ سب کچھ تم نے دیکھ لیا جو ہو رہا ہے, کیسی خوبصورت تبدیلی ہے, کیا ماشاء اللہ, کیا بڑے کیا چھوٹے, کیا مالدار کیا امیر, ہر کوئی جو ہے خارش میں لگا ہوا ہے. لوگوں کو کاٹ کاٹ کے ذبح کیا جا رہا ہے, لوگ بھی پریشان ہیں. اسباب یہی ہیں, ہمارے اختیار کرتا ہمارے اپنے اعمال ہیں. اعمالکم, تمہارے اعمال ہی تمہارے اوپر حاکم اور حکمراں بنتے ہیں. تو ہمیں اپنے اوپر ذرا نظر کاری ثانی کرنا چاہیے, اپنے اعمال کی تجدید, اپنے اعمال کی اصلاح کرنی چاہیے, حلال و حرام میں تمیز کرنا چاہیے. اب ہر کوئی دن ہوتے ہی اپنے کاموں میں مصروف ہے, رات کو رات سونے کا ہے جاگ رہے ہوتے ہیں, دن کا دن جو ہے جاگ رہے کا ہے سو رہے ہوتے ہیں, رات سونے کا ہے جاگ رہے ہیں, دن سونے کام کا ہے لوگ سوئے ہوئے ہوتے ہیں. ایک الٹی ہی گنگا عجب بہ رہی ہے, بات کیسے بنے گی بھائی, جب ہو سب کام غلط, ہم غلط, سب غلط, انشاء غلط, املا غلط, یہ ساری چیزیں غلط ہو رہی ہے. کوئی ایک چیز تو صحیح ہو, ہم سب غلط کر رہے ہیں. جب غلط ہوں گے, خط غلط, انشاء غلط, املا غلط, ای مضمون زسر کا پا غلط, یہ جو مضمون ہماری زندگی جو ہم نے خود بنائی ہے کہ زسر کا پا غلط ہے, یہ پورا سسٹم ہی الٹا ہم نے کیا ہوا ہے. ہم سارا جو کر رہے ہیں اس سے باہر آ جاؤ, اعمال کی زندگی اختیار کرو, راتوں کو صحیح بر وقت سویا کرو, راتوں کو تھوڑی دیر کے لیے اٹھا کرو. اتنی لمبی راتیں ہیں چلو نہ صحیح, لیکن فجر کے لیے تو اہتمام سے اٹھا جائے. یہ دن ہمارے کیسے گزر رہے ہیں, دن گزر رہا, دن گزاری تم نے لعب میں, رات میں تم نے گزار دیا, شب صبح تک سوتے رہے. شاید کا شب صبح تک سوتے رہے, نہ شرف نبی نہ خوف خدا, نہ یہاں رہے نہ وہاں رہے, یعنی کہاں زندگی گزار رہے ہیں, نہ نبی کا طریقہ نہ اللہ کا خوف, کچھ بھی نہیں ہے. تو یہ زندگی جو ہے ہمیں سوائے خسارے اور نقصان کے کچھ ہمیں سے ہاتھ آنے نہیں دے گا. تو ہمیں چاہیے اللہ سے رجوع کریں, اللہ کی طرف رجوع کریں, توبہ کریں, استغفار کریں, اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ.